کرتی ہے سینہ زنی انجمن عباس، کرتی ہے سینہ زنی انجمن عباس، کرتی ہے سینہ زنی انجمن عباس، لشکر حسین ہے انجمن عباس، ماتم عباس سے راستہ مل جائے گا، ماتم عباس سے راستہ مل جائے گا، نام سے عباس کے بار زنجیر کا کس طرح سنبھالے سجا، بار زنجیر کا کس طرح سنبھالے سجا، بار زنجیر کا کس طرح سنبھالے سجا، زنجیر کا کس طرح سنبھالے سجا، بن گئے چھالے سجا، زنجیر کا کس طرح سنبھالے سجا، بار زنجیر کھینچتی تھی راسی تو کہتی تھی سکینہ رو کر، کھینچتی تھی راسی تو کہتی تھی سکینہ رو کر، بہن کا گھٹتا ہے دم تیری بچا لے سجا، بارزن اتنا مجبور ہوں زنجیر میں ہاتھ بندھے،
मजबूर हूँ जंजीर में हाथ बंधे, खूब भरी रस्सी भला कैसे निकाले सर।